वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम में बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू हो रही थी। चौधरी अब्दुल गफूर साहब फरमा रहे थे कि अल्लाह ताला ने 100 मोटो ले लिया है। चौधरी साहब आपने बहुत खूबसूरत बात की, फिर हमें इस सूरत हाल में क्या करना चाहिए? अब इस वक्त का टाइम नहीं है, ये वक्त नहीं है कि हम आपस में फिर फिरकाबंदी में आए, फिर हम एक दूसरे के ऊपर इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करें। जो लोग ज़ियारतों से वापस आए थे वो पाकिस्तान में आ गए, अब हमें ये देखना है हमने आगे क्या करना है, जबकि हमारा पूरा सिस्टम उसमें इन्वॉल्व था और उसने जो उन कम या ज्यादा वसाइल जो भी उनके पास थे उनसे जैसे भी वो उनको लुक आफ्टर कर सकते थे उन्होंने मैक्सिमम किया। आज हमारे वजीर आजम दुनिया के अंदर पाकिस्तान का इमेज बेहतर करने के लिए काम कर रहे हैं और इंशाअल्लाह पाकिस्तानी कौम जो पहले एक भीड़ थी अब कौम बनने जा रही है। इन चीजों से निकलें, इन तफरकों से निकलें कि शियों ने ये किया, फलां माइंडसेट ने ये किया, फलां ने ये किया, और हम एक हो जाएं। ये आलम इस्लाम के इकट्ठा होने का वक्त है, एक होने का वक्त है, एक जगह पे बैठने का वक्त है और ये सोचने का वक्त है कि पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम खून ही इतना बेतौकीर हो गया था कि उसे पानी की तरह सड़कों पे बहाया जा रहा था। और ये अहद करें कि आइंदा के लिए अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगें, तौबा करें, इस्तगफार करें कि आइंदा पूरा आलम इस्लाम एक होगा एक मकसद के लिए, और वो मकसद है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और अल्लाह करीम और अल्लाह के हबीब ने हमें एक तस्बीह के दानों की तरह आपस में परो दिया है। हम एक हैं और हमने एक रहना है। अल्लाह करे कि हमारे जो लोग जो इन तफरकों में इन कौम को डाल रहे हैं, अल्लाह करीम उन्हें तौफीक अता फरमाए कि इससे बाज आए। जी बिल्कुल, कौम को इस वक्त इत्तेहाद और इत्तफाक की अशद ज़रूरत है। पीर गुलाम रसूल अवैसी साहब से बात करते हैं जो गुजरांवाला से हमारे साथ हैं। पीर साहब, कुछ लोग इस्लाम के ठेकेदार बने हुए हैं, मौजूदा सूरत हाल के बारे में आप क्या कहेंगे? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलिही व इतरातिही बिअदद कुल्ल मालूम लका। इस वक्त पूरी कौम एक करब से गुजर रही है। चाहिए तो ये था कि हर इंसान अपना अपना एहतसाब करता, बजाय अपने एहतसाब के हमने इस वबा पर भी सियासत शुरू कर दी। किसी ने कहा कि ये ईरान से आया, किसी ने कहा सऊदीया से आया। इस वायरस को भी मखसूस कर दिया तबकात के साथ, मकातबे फिक्र के साथ। हमने ये नहीं सोचना कि आया कहां से, ये कुदरती वबा है। अगर इसको मखसूस करेंगे इलाकों से या तबकात से, तो फिर ये वायरस फ्रांस, कनाडा और दीगर यूरोप ममालिक में और उनकी हुकूमती आला शख्सियात को नहीं होना चाहिए था। बजाय इसके कि हम इसकी आमद का सोचें, हमने इसके बचाव के तरीके और इस वबा को खत्म करने के तरीके सोचने होंगे। अजीब रवैया है, हम हमेशा इस्लाह का सफर लोगों से शुरू करते हैं, हालांकि इस्लाह अपने अंदर से होनी चाहिए। इंसान खुद को संवार सकता है, माशरे को नहीं संवार सकता।
جی پیر صاحب بڑی خوبصورت بات کر رہے تھے کہ اپنی اصلاح تو کرتے نہیں اور دوسروں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں. ڈاکٹر بدر منیر صاحب جو علماء و مشائخ رابطہ کونسل پاکستان کے مرکزی صدر ہیں اور بین المسالک ہم آہنگی کے لیے ہمیشہ کوشاں رہتے ہیں، ان سے بھی ہم پوچھتے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ کون لوگ ہیں جو ملک میں اس طرح کی باتیں پھیلا رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب دیکھیں کہ جو ملک میں اس وقت منافرت پھیلانے کی جو کوشش کی جا رہی ہے، تو اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ دو طرح کے عناصر ہیں. ایک طرح کے عناصر وہ ہیں جو کوئی اس سچویشن سے صورتحال سے اپنا کوئی جماعت کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، اپنی ذات کا کوئی فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، کوئی سیاسی فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، اور یا کسی کا کوئی مقصد پہلے پورا نہیں ہو رہا تھا تو وہ اب وہ پورا کرنا چاہتے ہیں کہ چلو اب جو ہے مذہبی طبقے کو ہم جو ہے وہ اس کو سامنے رکھتے ہیں اور اپنی خواہش پوری کرتے ہیں. یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ یہاں پر پاکستان میں چونکہ یہ اسلامی نظریاتی ریاست ہے، اسلامی مملکت ہے، تو اس کے ان کے کمزور کرنے کے لیے، اس کے نظریے کو کمزور کرنے کے لیے یہاں پر بہت ساری سازشیں جو ہیں وہ ہوتی رہی ہیں، اور ابھی بھی جو ہے وہ یقیناً وہ عناصر جو ہیں وہ سرگرم عمل ہوں گے، انہوں نے اپنا کام کرنا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اس کے خلاف ہیں، امن کے خلاف ہیں، اسلام کے خلاف ہیں، وہ لوگ یقیناً جو ہے وہ سرگرم عمل ہو چکے ہیں اور ان کا کام مذہبی منافرت پھیلانا ہے. جی تو ڈاکٹر صاحب ہمیں کیا کرنا چاہیے اس صورتحال میں؟ ہمیں یہ دیکھنا ہے اس صورتحال میں کہ ہمیں اللہ کا کیا حکم ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حکم ہے. قرآن و سنت جو کہ شریعت کا منبع ہے، اصول ہے، ہم نے اس کے اوپر رہنا ہے، عمل درآمد کرنا ہے. اور آپ دیکھیں کہ قرآن اٹھائیں، پڑھیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی جگہ پہ آگاہ کیا ہے اور انسان کو جھنجھوڑا ہے کہ اے انسان اگر تو سیدھے راستے پر نہیں آئے گا تو پھر تیرا حشر بھی برا ہوگا. اور مومنوں کے لیے بھی یہ کہا گیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے سورہ بقرہ میں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. تو جتنی بھی آزمائش ہے، ابتلاء ہے، یہ آ سکتی ہے. انبیاء اور رسل نے کتنی جو ہے آزمائشیں جو ہیں وہ ان میں سے وہ گزرے ہیں. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ دیکھیں آج اگر ہم پہ یہ مصیبت اور ابتلاء آئی ہے تو ہمیں اپنے اعمال کا محاسبہ کرنا ہے. اور یہ جو عناصر ہیں جو فرقہ واریت کو ہوا دے رہے ہیں، جو دین اسلام کو نشانہ بنا رہے ہیں، کیا یہ لوگ جو ہیں یہ پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں؟ نہیں، یہ لوگ پاکستان کے ساتھ مخلص نہیں ہیں، یہ انسانیت کے ساتھ مخلص نہیں ہیں، یہ اسلام کے ساتھ مخلص نہیں ہے. تو ایسی صورتحال میں یہ کہوں گا کہ یہ وہ عناصر ہیں جو شیطان کے پیروکار ہیں اور یہ وہ عناصر ہیں جو بدی اور شر کے نمائندے ہیں. جی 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 یہ لوگ نہ اسلام کے ماننے والے ہیں، نہ انسانیت کے، اور نہ ہی پاکستان کے دوست افراد ہیں. شکری ٹائمز میں ہوتا ہے وقت ایک بریک کا، تو لیتے ہیں ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں.